अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। ईरान और इसराइल तनाज़े के हवाले से आज की व्लॉग में एक नए एंगल पे बात मैं करना चाह रहा हूँ। कुछ चीज़ें, कुछ डॉक्यूमेंट्स, डिक्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स हेनरी किसिंजर के हवाले से और चीज़ों के हवाले से कि अमेरिकन रोल इसमें, इस हमले में क्या हो था। और उससे पहले जो 1973 में, 1973 में, जो कि रमज़ान जिसे कहते हैं, जो योम किपुर, जो जंग किपुर कहते हैं, इसे ज्यूज़ उसे कहते हैं, इसराइली उसे कहते हैं। तो उस जंग में जो मिस्र ने और उसमें शाम ने हमला किया था इसराइल पे मिलके, और उस वक्त अरब मुल्क सारे उनके साथ थे। तो उस जंग में क्या हुआ था, वो क्या उसमें बेसिक फैक्टर क्या है और अमेरिकन रोल क्या हो सकता है, आज की ब्लॉग में से बात करते हैं। कुछ डॉक्यूमेंट सामने आई है। आज मेरे दोस्त से बात हुई थी, उसमें मैंने कुछ मंगवाई भी है, बुक है, वो बुक भी मंगवाई है। हेनरी किसिंजर के साथ काम भी करते रहे हैं, उनके उनके पर्सनल, उनके स्टाफ में भी, उनके टीम में भी थे, पर्सनल टीम में। और फिर बाद में इसराइल में अमेरिका के डिप्लोमेट भी रहे हैं। उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट्स, कुछ उनके आर्टिकल्स भी देखे हैं, कुछ और चीज़ें भी देखी हैं, और कुछ डिक्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स हुई हैं। अच्छा, वो बुक जो है उसमें हेनरी किसिंजर की डिप्लोमेसी, आर्ट ऑफ डिप्लोमेसी पर उनकी किताब है। किसिंजर से बहुत इंटरव्यूज़ किए हैं। उसमें जो एक चीज़ सामने आई है, जैसे एक लगा है, एक तासुर मिलता है उस तरह का, बहुत ओपनली तो नहीं, लेकिन बहरहाल ये तासुर ये मिलता है कि अमेरिकन चाहते थे कि इसराइल पे हमला हो। मिस्र को उन्होंने, इजिप्ट को, अच्छा 73 की वार में हुआ क्या था? 1973 में हुआ ये था कि मिस्र में मिस्रियों ने उस वक्त, मिस्र मिडिल ईस्ट का सबसे बड़ा मुल्क था, बड़ी आर्मी थी। एक पहले 67 में वार हुई थी, जिसमें शिकस्त हो गई थी, सबको बहुत बुरी शिकस्त हो गई थी। जमाल नासिर उस वक्त मिस्र के बड़े लेजेंडरी लीडर थे, लेकिन वो बहुत बुरी तरह हार गए। लेकिन उसके बाद 73 में अनवर सादात थे, और इधर हाफिजुल असद थे शाम में। तो इन्होंने मिल के ये तय किया, और उसमें जॉर्डन, वो भी एक अलग से मैं एक व्लॉग करूंगा उस पर, ब्रूस रिडल की एक ब्रुकिंग्स उसके लिए, थिंक टैंक के लिए एक आर्टिकल है, जिसमें उसने बड़ा इंसाफ किया जॉर्डन के शाह हुसैन के बारे में। खैर उसको भी रहने देते हैं, साइड में रखते हैं। तो मिस्र और शाम ने ये मिल के प्लान किया कि हमने अटैक करना है। जॉर्डन को उन्होंने कहा, जॉर्डन ने उसका साथ नहीं दिया, उसको शामिल नहीं हुए। लेकिन साथ में उस वक्त शाह फैसल थे, उनका भी, और पूरा एक नहीं, एक बाज़ लोग तो कहते हैं और कहा जाता है कि पाकिस्तानी पायलट्स का भी किरदार था उसमें, भुट्टो साहब थे, और पूरा उनका भी किरदार था। बहरहाल वो जो हमला हुआ, अचानक सबसे बड़ी बात है उसमें इसराइल का बहुत बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर हुआ था, बिल्कुल सरप्राइज था, बिल्कुल। और उससे पहले इसराइल का ना एक नाकाबिल तस्खीर होने का एक इमेज था कि, क्योंकि 67 में उसने आउट क्लास कर दिया था बिल्कुल, अरब आर्मी को बहुत बुरी शिकस्त दी थी। और उसमें गोलान के पहाड़ियों पे जॉर्डन के कब्जा हो गया था, और सराय सीना पे इजिप्ट का वो भी कब्जा हो गया था। यानी उस जंग में बजाय कुछ लेने के, इन मुल्कों को अपने इलाके कुछ खोने पड़े थे। और उसके बाद इतना ताकतवर इमेज बन गया था इसराइल का कि लगता था कि कोई उनको हाथ ही नहीं लगा सकता, परिंदा भी पर नहीं मार सकता। उसमें जो सरप्राइज हमला इतना शदीद था कि उन्होंने मिस्र को धकेल दिया, सराय सीना के बेशतर हिस्से को उन्होंने धकेल दिया, आर्मी को पुश कर दिया। और ऐसे लग रहा था पहले 2-3 दिनों में, जैसे लगा कि जिस तरह ये आर्मी जो, अरब आर्मी जो है, बस ले गए इसराइल को, गया इसराइल खत्म होने के करीब था। और इसराइल को बहुत बड़ा धक्का लगा। फिर अमेरिकन ने उसको, आर्मी को सपोर्ट किया और इंटेंसिव वेपन्स दिए, और बहुत हैवी और जदीद वेपन्स दिए, जिसकी वजह से अगले चंद दिन फिर इसराइल ने रिवाइव किया, उनकी आर्मी ने जवाबन किया, और अल्टीमेटली जंग 73 की इसराइल ने जीती। लेकिन उस जंग में, हमले से, उसके एक नाकाबिल तस्खीर होने का कि हमें हाथ नहीं लगा सकता, वो टूटा। और फिर इसराइल को लगा कि पूरी दुनिया में मैं अकेला हूँ, कोई भी मेरे साथ नहीं खड़ा उस वक्त सिवाय अमेरिकन के। तो वो अमेरिका के साथ उसकी डिपेंडेंसी भी बढ़ी, और तो थोड़ा सा ना, जिसका कहना चाहिए अपनी औकात में आया, थोड़ा सा उसके नीचे हुआ, जो उसका तंतना जो था ना, उसका टेंट्रम जो था ना, वो कम हुआ। और उसी के नतीजे में बाद में 74 में हेनरी किसिंजर की डिप्लोमेसी थी। उन 74 में उन्होंने सीरिया के साथ, शाम के साथ उनका वो एक एग्रीमेंट भी कराया, जिस लड़ाई ख़त्म कराई। और फिर बाद में किसिंजर चले गए थे उस वक्त, बाद में उसके आगे कार्टर आ गए थे, प्रेसिडेंट, डेमोक्रेट्स की हुकूमत आ गई थी, रिपब्लिकन वजीर खारजा थे ना हेनरी किसिंजर। तो बाद लेकर 78 में कैंप डेविड मुआहदा हुआ। कैंप डेविड में ये इनमें मिस्र में और इनके दरमियान इसराइल को एक दूसरे को तस्लीम किया, और फिर सराय सीना का हिस्सा वापस में मिस्र को मिल गया। वो सारे एग्रीमेंट्स हुआ। उसकी वजह, बहुत बड़ी वजह ये थी नाकाबिल तस्खीर होने का। तो सवाल ये उठाया जा रहा है, बाद लोग कह रहे हैं मिस्र पे ईरान के हमले पे कई हमारे दोस्त तनकीद कर रहे हैं, देखिए जी इससे क्या नुकसान हुआ, कुछ नहीं हुआ। और भाई बात ये है कि इसराइल के नाकाबिल तस्खीर होने का इमेज टूटा है इस हमले से, ये बड़ी बात है। और कहाँ देखें 73 और कहाँ 2024, कितने 50 साल से ज़्यादा अरसे के बाद पहली बार के इसराइल पे किसी ने इस बड़े लेवल पे हमला किया। हमास वाला भी उनको एक धचका लगा, लेकिन हमास का हमला एक छोटे लेवल का था,
ایک لو اسکیل کا تھا، اور ان کو پتا تھا کہ حماس کو وہ بلڈوز کر سکتے ہیں غزہ کو، جس طرح انہوں نے کیا بھی اب. لیکن ایران نے اتنے فاصلے سے، کئی 100 کلومیٹر کا فاصلہ ہے اور کئی ادھر کے جانا پڑا ہے. اور یہ ٹھیک ہے ان کے آئرن ڈوم جو ان کا اینٹی میزائل سسٹم ہے، اور جگہوں پہ بھی ان کی جو امریکنز جو لگے ہوئے ہیں وہاں پہ، ٹاور 22 کہا جاتے ہیں جارڈن کے ساتھ بالکل ہے، وہ انہوں نے بہت سارے گرائے ہیں ڈرونز، اور بیشتر شاید 90% یا اس سے بھی زیادہ 99% گرا دیے گئے یا جو بھی ہے. لیکن اسرائیل کا ڈپینڈنسی بہت بڑی، ایک بار پھر یورپین یونین پر، خاص طور برطانیہ پہ اور امریکہ پہ. یعنی اندازہ ہوا کہ امریکن شیلڈ کے بغیر، امریکن سپورٹ کے بغیر اسرائیل اکیلا ایران کے ساتھ میزائل حملے کا تحفظ نہیں کر سکتا تھا. یہ بات ایک بار پھر کلیئر ہوئی، طے ہوئی. اس سے کیا ہوا؟ اس سے اسرائیل کا جو بہت اوپر چڑھا ہوا تھا نا، تنتنا ہوا، وہ نیچے آیا ہے، اور آیا بھی ہے. کیونکہ رفح میں، غزہ کا جو علاقہ، جو رفح کا علاقہ جہاں سے رفح کراسنگ ہے، وہ جہاں پہ کلاتی ہے مصر اور اس کا راستہ ہے غزہ کا، رفح میں چونکہ اب وہاں سے غزہ کے ایک حصے کو انہوں نے بالکل تباہی کر دیا نا، تو رفح کے علاقے میں سارے لاکھوں لوگ اس وقت 8-10 لاکھ سے زیادہ لوگ وہاں پہ ہیں. تو اسرائیل رفح پہ حملے کا سوچ رہا تھا. اب اس نے حملہ وہ سارا پوسٹ پون کر دیا. امریکہ اسے روک رہا تھا کہ اگر تو نے یہاں حملہ کیا تو پھر تو بہت زیادہ کیجوٹیز ہو جائیں گی، معاملہ بہت بگڑ جائے گا. تو لیکن اسرائیلی ڈٹے ہوئے تھے، نہیں نیتنیاہو کے پرائم منسٹر کے، نہیں ہم کریں گے. اب جو اس کے بعد اب چھوڑ کے ایران کی طرف شفٹ ہوئے، اور مجھے لگتا ہے شاید اب رفح کراسنگ پہ اٹیک اس طرح اسرائیل نہیں کر پائیں گے. اب اس میں یہ اہم بات ہے کہ اسرائیل ایران پہ حملہ کس بڑے لیول کے کرتا ہے، کیونکہ کرے گا صحیح حملہ، کیونکہ اس کو جو دھچکا لگا ہے، اس کی انا کو ٹھیس پہنچی ہے، اور دھچکا زک لگا ہے اسے، وہ اہم ہے. وہ یعنی یقیناً اس پہ حملہ کرے گا. اگر وہ کرے گا تو ایرانی طے کر چکے ہیں اور کہہ چکے ہیں کہ ہمارا اگلا حملہ زیادہ شدید ہوگا. اب وہ بھی کس طرح کا ہوتا ہے بھی اہم ہے. اچھا، یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، کہا جا رہا ہے، رپورٹس آئی ہیں کہ $1 بلین سے زیادہ کا نقصان ہوا ہے اسرائیل کا اس حملے کو روکنے، میزائلوں کو روکنے کے لیے. جو آپ نے یہ راکٹ میزائل پھینکتے ہیں نا، وہ اس پہ ڈرون گرانے پہ، اور انہوں نے بڑی ٹیکٹیکل کیا ایرانیوں نے. پہلے انہوں نے ہلکی لیول، ہلکی قوت والے راکٹ پھینکے تاکہ جن کے لیے ان کا میزائل سسٹم سارا اسی میں انگیج ہو جائے. وہ ڈرونز پھینکے، ڈرون ساتھ چلائے، اور پھر بیچ میں انہوں نے بڑے میزائل پھینکے. اور ان میں سے کچھ ایک دو میزائل کوئی ڈیمیج بھی ہو نا ایئر بیس ان کا، اس مطابق گئے ہیں. یہ اسٹریٹجی، یہ رشینز بھی اسٹریٹجی اپناتے رہے ہیں یوکرین میں. وہ بھی اس طرح پہلے ڈرون کرتے ہیں، دوسرے راکٹ پھینکتے ہیں، پھر وہ اصل ان کا سپر سونک میزائل آتا ہے، جس کو جو شیلڈ چونکہ انگیج ہو چکے ایٹ اے ٹائم پھینکا جاتا ہے نا، تو اس میں 1-2 منٹ کی وقفے کے بعد وہ چونکہ ان کے سارے جو اینٹی میزائل شیلڈز ہے، وہ میزائل سسٹم ہے سارا، وہ اور ایک گرانے میں نکل جاتے ہیں، اس میں سے پھر وہ پینیٹریٹ کر جاتے ہیں، کوئی نہ کوئی جگہ نکل جاتی ہے بیچ میں سے. تو یہ ایرانیوں کی اسٹریٹجی تھی. لیکن اب اگر اگلا حملہ ان کے میزائل تو ان کے بہت سارے ہیں، اب انہوں نے 300 بھیجے پھینکے ہیں، تو اگلے بار 600 بھی پھینک سکتے ہیں، اور ان میں سے 10 20 30 40 50 پھر اسرائیل کو ہٹ کر سکتے ہیں. تو صورتحال مطلب ایک اہم ہے. اور ایران کی یہ جو ایک طرح کی کامیابی حاصل ہوئی ہے کہ انہوں نے ایک ڈینٹ ڈالا ہے ضرور ایک طرح کا. انہوں نے یہ، اور یہ پہلا واحد ملک ہے وہاں پہ پورے اس ریجن میں، مڈل ایسٹ کے پورے ریجن میں واحد مسلم ملک ہے. مسلم ملک ہی ہیں سارے وہاں پہ، باقی اسرائیل کے سوا سارے مسلم ملک ہی ہیں، کہ جس نے یہ بتایا کہ ہم یہ اٹیک کر سکتے ہیں اور ہم نے کیا ہے. اب اس کو انہوں نے روک لیا. یہ تو اس طرح سمجھے چودھری اپنی بڑی حویلی میں بیٹھا ہے اور کبھی کسی کی ضرورت نہیں ہوئی، اور ایک بچہ بھی اینٹ اٹھا کے پھینکے تو اس کا اگر بلب بھی ٹوٹ جائے، یا نہ بھی بلب ٹوٹے، دیوار کو بھی ٹکرائے، تو ایک ان کو غصہ تو آتا ہے نا. اور ایک ہوتا تو ہے کہ دیکھو جی کسی نے پھینک کیوں دیا. جب ایک نے پھینکا تو دوسرا بھی کر سکتا ہے نا، تیسرا بھی کر سکتا ہے، اور وہ بھی اگلی بار کوئی زیادہ جو جس نے پہلے وار کیا وہ زیادہ بہتر وار بھی کر سکتا ہے. تو ایران کا یہ اس لیے اہم ہے. اور امریکہ کا اس میں آپ سوچیں تو سوچ سکتے ہیں، ایک سیاسی تھیوری ہے کہ امریکنز بھی کہیں نہ کہیں چاہتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جو بائیڈن بار بار روک رہے ہیں اور اسرائیل ان کو لفٹ نہیں کرا رہے تھے، اب شاید رویہ چینج ہوگا. تو مطلب امریکنز بھی کہیں نہ کہیں ممکن ہے چاہتے ہوں کہ اسرائیل کو کچھ سبق ملے. تو اس حملے میں اس سے میں سوچ رہا تھا کہ یہ بھی ممکن ہے کہ یہ جو دمشق میں ایرانی ایمبیسی پہ جو حملہ کرایا ہے اسرائیل نے، وہ بھی امریکنز نے بیچ میں کچھ کردار ادا کیا. کیونکہ طریقہ کار یہ ہے نا، وہ جان بوجھ کے ہلاشیری دیتے ہیں. کہ جیسے انہوں نے عراق صدام کو کہا تھا کہ امریکی سفیر ملی اور اس نے اشارہ کیا کہ آپ کوئی پہ قبضہ کر لیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اس نے اللہ کے بندے ایسا بیوقوف آدمی تھا، اس نے حملہ کرے قبضہ کر لیا، اور پھر پوری دنیا ساتھ خلاف کھڑی ہوگی، امریکہ اس میں پیش ہو، اور پھر انہوں نے بم مار کے بیڑا گھر کر دیا. اور اسی پہلی گلف وار کے بعد ہی عراق کا صدام کا ایسا زوال شروع ہوا جو الٹیمیٹلی بعد میں اس کی تباہی اور اس کی ڈیتھ پہ ہی سارا گیا. لیکن وہ آغاز وہاں سے ہو گیا تھا. مڈل ایسٹ کی سب سے بڑی طاقت تھی اس وقت، بڑی ویپن، 10 لاکھ آرمی اور میزائل اور اسکڈ میزائل، رشین میزائل تھے، اور بہت کچھ بات تھا. تو کہیں وہ جو دمشق میں ایرانی ایمبیسی کو جو حملہ نشانہ جو ایرانی اسرائیلیوں نے بنایا،
کہیں وہ بھی امریکن پیچھے تو نہیں تھا اس میں آپ چاہیں تو سوچ سکتے ہیں کہ ادھر ڈالا پھر انہوں نے ممکن ہے ایران سے ابھی جو کہا جا رہا ہے کہ ان ملکوں نے رابطہ کر کے انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایک محدود اٹیک ہوگا، تو انہوں نے کہا ہوگا ٹھیک ہے ابھی کر دو چلو، کچھ نہ کچھ انہوں نے یعنی اوقات پتہ لگے اپنی. تو ایک دلچسپ صورتحال مڈل ایسٹ میں دلچسپ صورتحال پیدا ہو گیا، لیکن ایرانیوں نے بھر اپنی جرت اور اپنی وہ ایک اور اپنے مضبوط اعصاب کی مضبوطی شو کی ہے، کیونکہ اگلا اٹیک ان پہ ہو سکتا ہے اور وہ بڑا اٹیک ہو سکتا ہے. وہ کیا ہوگا وی نیور نو. ابھی کہہ رہے ہیں کہ آج شاید ایک آدھ دن میں کچھ ہو جائے. اللہ تعالیٰ خیر رکھے اور ریجن میں معاملہ آگ بھڑکنے کی وجہ نیچے ہو تو سکون ہو، اور ساتھ ہی آئل پرائسز اور باقی چیزیں وغیرہ بھی. جنگ سے بچنا چاہیے، جنگ سے بچنے کی دعا کرنی چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.